वेलकम करते हैं हम आपको। तो हम आज कलाम इक़दस में से अकॉर्डिंग टू बुक जेनेसिस की बुक यानी पैदाइश की किताब में से 12 बाब, तो हम देखते हैं कि खुदा ने अब्राहम से बात की और खुदा ने अब्राहम से कहा कि ए अब्राहम, तू यहाँ से चल, अपने रिश्तेदार नाते छोड़ दे और उस मुल्क को चल जो मैं तुझे दिखाऊंगा, जो मैं तुझे दूंगा। मैं तुझे सरफराज करूंगा और कौमों में तेरे नाम को ऊंचा करूंगा। जो तुझे मुबारक कहेगा मैं उसे मुबारक कहूँगा, और जो तुझ पर लानत करेगा मैं उस पर लानत करूँगा। बहुत बड़ा एक मंसूबा, एक विजन खुदा ने बुज़ुर्ग अब्राहम की लाइफ में रखा और खुदा ने उसे उठा खड़ा किया और उसने कहा कि तू उठ और चल। बाइबल बयान करती है कि जब अब्राहम हैरान से चला तो उसने क्या किया कि उसने अपनी वाइफ और अपने भतीजे लूत को साथ ले लिया। आप जब खुदा आपको बोल रहा है कि आप चल और मैं तुझे दूंगा, इसका मतलब है कि उसने खुदा पर यकीन किया, ईमान लाया, क्योंकि वो पहला बाइबल मुक़द्दस में प्रॉफिट है, पहला वो नबी है जिसने खुदा की आवाज़ को सुना और खुदा उससे हम कलाम हुआ, खुदा ने उससे बात की। आज हम सीखेंगे इस कलाम इक़दस में कि जब खुदा हमारे अंदर एक विजन रखता है, खुदा हमारे अंदर एक मंसूबा रखता है, वो हमें बुलंद करना चाहता है, तो हमने उसकी आवाज़ को पूरे दिल से, पूरी रूह से, पूरी सच्चाई से सुनना है। जब हम खुदा की आवाज़ को सुनेंगे तो यकीनन हम ठोकर नहीं खाएंगे, और उन चीज़ों को हमने अलहदा करना है जिनको खुदा हमें रोक रहा है कि इन चीज़ों को तू अलहदा कर दे। जब खुदा ने अब्राहम से कहा कि अपने रिश्तेदार छोड़ दे, तो अब्राहम ने अपने बाप, अपनी माँ, अपने बहन, अपने भाई सब कुछ छोड़ दिया, सबको एक अलहदा कर दिया, साइड पर रख दिया, और उसने खुदा की बात को फॉलो किया। आज ज़रूरत है कि अगर खुदा हमारी ज़िंदगी में कोई विजन रखता है, कोई मंसूबा रखता है, तो हम उस मंसूबे को अपनाएं, क्योंकि वो हमारी भलाई का मंसूबा है। अगर हम उसके विजन पर, उसके बताए हुए रास्ते पर चलेंगे तो यकीनन हम सर बुलंद किए जाएंगे, सरफराज किए जाएंगे, और खुदा हमें कौमों में बुलंद करेगा। जब हम खुदा के बताए हुए मंसूबों पर नहीं चलते तो यकीनन हम ठोकर का बाइस बनते। आप जानते हैं कि जब अब्राहम है हरान से निकला तो वो 75 बरस का था। बाइबल कहती है कि उसने अपने भतीजे को साथ ले लिया। वो भतीजा आगे जाकर, जिसको हम लूत कहते हैं, लूत नबी कहते हैं, जिसमें से मुआबी कौम पैदा हुई, जिसमें मुआबी लोग पैदा हुए। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब वो उसके साथ था तो चलते चलते सफ़र में अब्राहम इतना अमीर हो गया कि लूत जो था वो उसके साथ था, और उस लूत ये मन में समझता था, अपने अंदर ये लालच रखता था, लूत के ये जो अब्राहम के पास है, भेड़ बकरियां, गायें बैल, ऊँट, जो कुछ भी है, ये मेरी वजह से। लेकिन आप इमेजिन करें कि खुदा जिस बंदे पर अपना वर्ल्ड रिलीज़ कर रहा है, जिसको वो अपना बंदा बनाकर भेज रहा है, क्या ब्लेसिंग उसके सर पर होगी? जो उसके इर्दो गिर्द उसके सर पर होगी। ब्लेसिंग हमेशा उस प्रॉफिट के सर पर होती है जो खुदा का ममसू होता है। तो ब्लेसिंग जो थी वो अब्राहम पर थी, लेकिन लूत ये सोच रहा था कि जो इतनी चीज़ें इसके पास हैं, गायें बैल ऊँट गधे गधियाँ, जो कुछ भी है, ये मेरी वजह से है, क्योंकि ये तो बुज़ुर्ग आदमी है, उम्र रसीदा है, ये तो खैमा में बैठा रहता है। मैं इसके माल की गिनती करता हूँ, ध्यान रखता हूँ, चरवाहों को मैं अलग अलग लहदा गौल बना कर देता हूँ कि चराएं और गिनकर दोबारा मुझे माल मेशी मेरे हवाले करे, गल्लों में हम फिर बिठाते हैं। लेकिन लूत एक बात भूल गया कि ये ब्लेसिंग मेरी वजह से नहीं बल्कि अब्राहम की वजह से है। ये माल मेशी मेरी वजह से नहीं बढ़ रहा है बल्कि खुदा और उसके बंदा अब्राहम की वजह से बढ़ रहे हैं। लेकिन लूत के अंदर ये लालच जागा कि मैं क्यों ना अब्राहम से अलहदा हो जाऊं। उसने अपने चरवाहों के कानों में ये फूंक डाली कि तुम आपस में झगड़ पड़ो। मेरे जीजो, हमें इस बात को याद रखना है
کہ آپ کا نوکر، آپ کا جو آپ کے نیچے کام کرتا ہے، جو آپ کا امپلائی ہے، آپ افسر ہیں، کیا وہ آپ کے کہنے کے بغیر کوئی آپ کی کمپنی میں کچھ بھی کام نہیں کر سکتا؟ لیکن لوط کے چرواہوں کی پھر کیسے ہمت ہوئی کہ ابراہیم کے چرواہوں کے ساتھ لڑیں؟ میرے عزیزو، بائبل بیان کرتی ہے کہ جب یہ ایسا ہوا، بائبل بیان کرتی ہے کہ جب ایسا ہوا، لوط کے من میں لالچ جاگا تو اس نے ابراہیم سے کہا کہ اے ابراہیم، تو علیحدہ ہو جا اور میں علیحدہ ہو جاتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ ابراہیم کو اتنا عرصہ کیوں لگا؟ 75 برس کا تھا اور اس کو منزل تک پہنچتے پہنچتے 24 سال لگ گئے۔ کیوں؟ کیونکہ ابھی تک وہ پوری طرح خدا کو فالو نہیں کر رہا تھا، کیونکہ خدا نے پھر ابراہیم سے کہا کہ اے ابراہیم، سیدھا ہو کر چلتا جا، میری حضوری میں چلتا جا اور میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ابراہیم کو سمجھ آنا چاہیے تھا کہ خدا نے جب پہلی بار مجھ بولا تھا کہ اپنے رشتہ دار چھوڑ دے، تو کیا لوط ماں باپ سے بڑا تھا؟ جو لوط تھا وہ تو اس کا بھتیجا تھا، کیا وہ اس کے بھائیوں سے بڑا تھا؟ پھر لوط اس کے ساتھ کیوں تھا؟ ہم نے اس بات کو جاننا ہے میرے عزیزوں۔ اگر لوط نہ ہوتا تو جو بلیسنگ خدا اسے جلدی دینا چاہتا تھا وہ لیٹ نہ ہوتی۔ آپ جانتے ہیں کہ خدا نے لوط کو پھر علیحدہ کیا۔ جب خدا نے لوط کو علیحدہ کیا، بائبل بیان کرتی کہ جب لوط علیحدہ ہوتا گیا تو خدا نے ابراہیم کو بلایا اور اسے باہر لے گیا۔ اسے کہا کہ دیکھ، آسمان کے تارے اور زمین کے ریت کے ذرے، اتنی اولاد میں تجھے دوں گا، قوموں کا باپ بناؤں گا۔ جب خدا پرومس کرتا ہے تو خدا یہ نہیں دیکھتا کہ آپ 125 سال کے ہیں، آپ 100 سال کے ہیں۔ وہ اپنے ورلڈ کو جب ریلیز کرتا ہے تو مین آف گاڈ جو ہے وہ اس کام کو پورا کرتا ہے۔ وہ ہم انسانوں کی طرح نہیں ہے کہ اپنے کاموں کو رستے میں چھوڑ دے۔ وہ ہم انسانوں کی طرح نہیں ہے کہ ہم لوگوں کی باتیں سن کر پیچھے ہٹ جائیں۔ وہ خدا ہے جس نے ہم کو بنایا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں تجھے ماں کے پیٹ ہی سے جانتا ہوں۔ وہ ہمیں جانتا ہے۔ میری جو آج ضرورت ہے کہ جو خدا بولے، اگر آپ کا فرینڈ برا ہے تو آپ اس سے علیحدہ کر دیں۔ اگر آپ کے گھر والے، یسوع مسیح نے کیا کہا اپنے شاگردوں سے؟ یسوع مسیح نے کہا، شاگردوں نے کہا کہ اے یسوع ناصری، ہم تو اپنے بہن بھائی، اپنے بزنس، اپنے کاروبار چھوڑ کر تیرے پیچھے چلے ہیں، ہمیں کیا ملے گا؟ یسوع مسیح نے کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اس دنیا میں بھی تم 100 گنا پاؤ گے اور آسمان پر بھی تمہارا اجر جو ہے وہ ڈبل ہوگا۔ آپ جانتے ہیں کہ جو کچھ آپ خدا کی خاطر چھوڑیں گے وہ خدا آپ کو ڈبل دے گا۔ خدا آپ کو کبھی محتاج نہیں رہنے دے گا۔ لیکن جو خدا دولت دے گا اس میں وہ دکھ نہیں ملائے گا۔ اس بات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو ابراہیم کو خدا نے دولت دی وہ بڑھتی جا رہی تھی، اور جب لوط ناراض ہوا، ابراہیم سے علیحدہ ہوا، تو آپ جانتے ہیں کہ اس نے کون سا چناؤ شروع کیا، کون سا شہر چنا؟ وہ تھا سدوم اور عمورہ، جو جل کر راکھ ہو گیا، خاک ہو گیا، جو بدی سے بھرا تھا۔ ہمارے چناؤ غلط ہوتے ہیں، لیکن جو خدا ہمیں ایک چناؤ دیتا ہے، جو ایک خدا ہمیں پلاننگ دیتا ہے، وہ اچھی پلاننگ ہوتی ہے اور سرفرازی والی اور بلیسنگ والی پلاننگ ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کی پلاننگ میں گھسنا چاہتے ہیں، آپ اس کے پلان میں رہنا چاہتے ہیں، تو مین آف ورلڈ کے نیچے رہیں۔ وہ جو ورلڈ ریلیز کرتا ہے اس کے اندر چلیں، تو یقیناً خدا آپ کو برکت دے گا۔ ضرورت ہے کہ جو خدا کہتا ہے ہم اس کو فالو کریں۔ یقیناً میرا ایمان ہے کہ آپ اس کلام سے سیکھیں گے کہ جن چیزوں کو خدا کہہ رہا ہے کہ چھوڑ دے، تو ان کو ہمیں چھوڑ دینا چاہیے۔ یسوع مسیح نے اسی لیے کہا کہ اگر تیری دینی آنکھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو نکال کر اسے دفع کر دے، دور کر دے، اور کانا ہو کر خدا کی بادشاہی میں انٹر ہو جا۔ کیوں؟ وہ آنکھ آپ کی دوست ہو سکتے ہیں، وہ آنکھ آپ کے ایسے رشتہ دار ہو سکتے ہیں جو آپ کو شراب پلانے میں آگے لے کر چلتے ہوں، وہ پاؤں آپ کا کوئی ایسا رشتہ دار ہو سکتا ہے جو آپ کے لیے ٹھوکر کا باعث بن سکتا ہے۔ اسی لیے میرے عزیزو، یسوع مسیح نے فرمایا ہے کہ اگر تیرا دائنا پاؤں تجھے ٹھوکر کھلائے تو کاٹ کر اسے ایک سائڈ پہ رکھ دے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم ان حکموں کو فالو کریں، ان حکموں کے ساتھ ہم چلیں۔ میرا ایمان ہے کہ آپ آج اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں گے۔ آمین۔